پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ مقبوض جوم تو کشیر مز جاری قشن ہن حق خود اردش تحریک ختم کرنے باپت بھارت پنہ ظلمان فوجی طاقت ست تمام تر ریاست سامراجی حرب آزماوان۔ مقبوض جوم تو کشیر مز پرت دو بھارتی تحقیقتی ایجنسین ہن ذریعہ قشن ہن زمین جائیداد افزن الزامات تحت ضبط کرنے یوان۔ مدت مقصد آزادی پسند لک خوف و حراست شکار بنوت حق خود اردت کے مطالبہ نشن دستبردار سپدن باپت مشبور کریں۔ مقبوض کشیر ہندین گاندربل تو بنڈپور ضلع مز آئی مزید پانچن قشن ہن زمین جائیداد یو اے پی اے ہوس سیاہ قانونس تحت ضبط کرنے، یل زن ام برہ کل جمعیتی حریت کانفرنس سری نگر مرکزی دفتر تو جماعت اسلام ہند تنظیمی اثاثہ تو فلاحین ادارن ہند زمین جائیداد تہ آئی محض انتقمی کاروائی کن ضبط کرنے۔ کل جمعیتی حریت کانفرنس سے تعلق تھا والن سیاسی ورکرن تو مجاہدن ہندین رشتہ دارن ہند مکان مسمار یا ضبط کرن ون بھارتی تحقیقاتی ایجنسن ہند مقبوض جوم تو کشیر مز اخ معمول بنیومت۔ یل زن مودی حکومت قشن مسلمان سرکار ملازمن ملازمت نشن کڑنے خاطر تہ ہیل بند ساران گاس چرائے تو سرکار زمینن پہ تجاوزات ختم کرنے کے بہانے قشر پنو آبائی زمینوں مز بے دخل کرنچ مہم پتہ ون این آئی اے ایس آئی اے تو ای ڈی ہش بدنام زمان بھارتی تحقیقاتی ایجنسی تو تفتیشی ادارہ تین قشن ہز تحریک آزادی کمزور کرنے باپت استعمال کرنے یوان۔ مقبوض جوم تو کشیر مز بھارتی فوجی قتل و غارت گری تو بھارتی تحقیقاتی ایجنسین ہزن انسن سوز کاروائن ہز اصلیت نن کرنس پھر صحفی تو انسانی حقوقن باپت کام کرن ول سرگرم کارکن تین سخت الزامات مز قید کرنے یوان۔ متحد مقصد فوجی ظلم و جبر تو بھارتی تحقیقاتی ایجنسین ہند دس پید کرنے آمتس خوف و حراس کس ماحولس مزن ہز بے بسی تو بے قسی ہز خاموشی امن بحلی ہند رنگ دت عالمی برادری مقبوض جوم کشیر ہز اصل ناسترا صورت حال نشن گمراہ کریں۔ عالمی برادری پزی بھارت کس امن بحلی ہندس افزس پروگنڈس مز ان بجائے مقبوض جوم تو کشیر مز جیری بھارت چہ ریاستی دہشت گردی تو خاص کر لکن ہن زمین و جائیداد ضبط کرنے کن یش اقدامات رٹ کرن حوال پھل پور پن موثر تو عملی کردار ادا کرن۔